الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس واحد و یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا و مولا رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. ناظرین اکرام، AIYQ ٹی وی پر آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں ایمان اور اسلام، جو ہر شب جمعہ کو AIYQ ٹی وی پر میرا اور آپ کا گفتگو کا سلسلہ ہے. یہاں پر بیٹھے حاضرین اور پوری دنیا میں AIYQ ٹی وی کے ناظرین کا میں اس محفل میں خیر مقدم کرتا ہوں. الحمدللہ، میرے شیخ کامل، میرے مرشد کریم اس بزم محبت کی صدارت فرما رہے ہیں. اللہ کریم ہمیں ہمارے شیخ کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے بھائی اور ندیم قدیم جناب عامر فیاضی صاحب، یقیناً شب و روز سال بھر AIYQ ٹی وی پر جن کی خدمات دین قبلہ حاجی عبدالرؤف صاحب کے ساتھ مل کر، جن کی خدمات دین کسی سے چھپی ہوئی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ قبلہ فیاضی صاحب کی بھی خدمات دین اور فروغ عشق رسول کی خاطر جو ان کی خدمات ہیں ان کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور قبلہ حاجی عبدالرؤف صاحب فیاضی صاحب کی توفیقات خیر میں اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے. ناظرین اکرام، آج AIYQ ٹی وی کے اس پروگرام ایمان اور اسلام میں میں نے آپ سے ادب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عنوان پہ گفتگو کرنی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ کا ادب کیا ہے؟ اللہ اکبر، یہ تو آپ نے عام طور پہ سنا ہوگا کہ ادب پہلا قرینہ ہے محبت کے قرینوں میں. یہ تو آپ نے صوفیہ سے اکثر سن رکھا ہوگا کہ حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں اگر قرب چاہتے ہو، اگر اللہ کی رضا چاہتے ہو، تو دربار رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ادب کرنا بہت ضروری ہے. جو رسول اللہ کے دربار میں جتنا جھکتا چلا جائے گا، اللہ تعالیٰ اس کو اتنا بلند کرتا چلا جائے گا. یہ واحد وہ دربار ہے جس میں جو جتنا جھکتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو اتنا بلند کر دیتا ہے. یہ وہ دربار ہے جس کا ادب اتنا ہے، جس کے اسٹیٹس کا یہ عالم ہے، جس کا مقام اور مرتبے کا یہ عالم ہے کہ جس کے آداب کوئی اور بعد میں سکھاتا ہے، اللہ تعالیٰ خود اس دربار کے آداب اپنے مخلوق کو سکھاتا نظر آتا ہے. اللہ اکبر، کیا دربار ہے میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، کیا دربار ہے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا. اللہ کریم نے قرآن کریم میں جا بجا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر فرمایا. جا بجا اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے مقام کا، مرتبے کا، حضور کی شان کا ذکر فرمایا. اللہ کریم نے قرآن کریم میں جدھر بھی میرے مصطفیٰ کا ذکر فرمایا نا، نہایت ہی اہتمام اور احترام کے ساتھ فرمایا. اب یہاں پر مفسرین کہتے ہیں اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خالق ہے. اللہ جس انداز میں چاہتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بلا سکتا تھا. اللہ رسول اللہ کو بنانے والا، ساری شانیں دینے والا، سارا مرتبہ دینے والا، سارا مقام دینے والا، وہ تو رسول اللہ کو جیسے چاہے بلا سکتا تھا. لیکن اللہ کریم نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا جہاں ذکر کیا
نہایت اہتمام اور نہایت احترام کے ساتھ کیا۔ مفسرین کہتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے، اللہ تعالیٰ مثال قائم فرمانا چاہتا ہے کہ جب میں خالق ہو کے، ان کا رب ہو کے، ان کا خالق، ان کا رب، ان کو سب کچھ دینے والا ہو کے ان کا ذکر اتنے احترام سے فرما رہا ہوں، تو قیامت تک آنے والی میری مخلوق کو پتا چل جائے اس دربار اقدس کا مقام اور مرتبہ اور رسپیکٹ کا عالم کیا ہوگا، کہ اس دربار کا جب ذکر کرنا ہے تو کس انداز میں کرنا ہے، جب اس ذات اقدس کا ذکر کرنا ہے تو کس اہتمام اور احترام کے ساتھ ان کا نام مبارک کو لینا ہے اور ان کے دربار میں حاضری دینی ہے۔ اللہ اکبر، کیونکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مرکز کائنات ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مرکز ایمان ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اللہ تعالیٰ کی نگاہ قدرت کا مرکز ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ کریم نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا جہاں ذکر فرمایا نہایت احترام اور اہتمام کے ساتھ فرمایا، کہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اقوال کا ذکر فرمایا، اللہ اکبر، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کچھ فرمائیں تو اللہ کریم فرماتا ہے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، یہ گویا کہ میرے حبیب نہیں فرما رہے، یہ تو میرا ارشاد ہے، یہ فرماتے ہی نہیں کچھ اپنی مرضی سے، جو فرماتے ہیں وہ مجھ اللہ کی وحی ہوتی ہے۔ کہیں میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے افعال کا ذکر فرماتا ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہجرت کی رات اگر مٹی پھینک دیں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وما رمیتا اذ رمیتا ولکن اللہ رمى، یہ مٹی میرے حبیب علیہ السلام نے نہیں پھینکی، یہ مٹی مجھ اللہ نے پھینکی ہے۔ کہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اللہ تعالیٰ فضائل و شمائل کا ذکر فرماتا ہے، یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا قبی و رفعنا لک ذکرک، کہ کبھی اللہ کریم مختلف انداز میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام، کیونکہ یہ میرا عنوان نہیں ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے فضائل و شمائل کا ذکر فرماتا ہے، کہیں اللہ تعالیٰ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت و بلندی کا ذکر فرماتا ہے۔ اللہ کریم نے جا بجا قرآن کریم میں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا جس انداز سے ذکر فرمایا نہایت اہتمام اور احترام کے ساتھ فرمایا۔ اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ کے احترام میں مفسرین نے جو بہت زیادہ مثال ذکر کی، جو بہت بڑی مثال ہے، جو بہت بڑی دلیل ہے، جو بہت بڑی شان ہے میرے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی، جس سے حضور کے ادب کا اور سٹیٹس کا پتہ چلتا ہے، وہ یہ ہے کہ قرآن کریم میں اللہ کریم نے 26 انبیاء کا ذکر فرمایا، 26 انبیاء کا ذکر اللہ کریم نے قرآن کریم میں فرمایا۔ جتنے انبیاء کا ذکر اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا، ان کے نام کے ساتھ فرمایا، جتنے انبیاء کا ساتھ اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام کا ذکر فرمایا، اللہ تعالیٰ نے ان کا نام لے کے ان سے کلام کیا تھا۔ قرآن میں جب اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کے ساتھ اپنے کلام کا ذکر فرمایا، یا موسیٰ کہہ کے کلام فرمایا، حضرت آدم کے ساتھ ذکر فرمایا، یا آدم کہہ کے کلام فرمایا، حضرت داؤد کے ساتھ، حضرت سلیمان کے ساتھ، حضرت عیسیٰ کے ساتھ، جس کے ساتھ بھی انبیاء میں اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام کا ذکر فرمایا نا، اللہ نے ان کا نام لے کے مخاطب کیا، یا موسیٰ، یا داؤد، یا ابراہیم، یا عیسیٰ، اللہ تعالیٰ نے اسماء سے، ناموں سے ان کو مخاطب فرمایا۔ لیکن جب میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بات آئی نا، اللہ کریم نے پورا قرآن پڑھ کے دیکھ لیجئے، کہیں میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو نام سے مخاطب نہ فرمایا۔ میرے نبی کے نام کا تو ذکر کیا، میرے نبی کے اسم گرامی کا تو نہایت اہتمام کے ساتھ ذکر کیا، لیکن اللہ کریم نے کہیں میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو نام سے مخاطب کر کے نہ بلایا، بلکہ کبھی یا ایھا النبی فرمایا، کبھی یا ایھا الرسول فرمایا، کبھی یا ایھا المزمل فرمایا، کبھی یا ایھا المدثر فرمایا، اعلیٰ سے اعلیٰ القاب سے اللہ نے میرے نبی کے نام کا ذکر کیا۔ مفسرین کہتے ہیں اس کی دو وجوہات ہوتی ہیں، یا کسی کو حد درجے کی محبت دینی ہونا تو اس کو نام سے نہیں بلکہ القاب سے بلایا جاتا ہے، بیٹا بے شک جیسا بھی ہو، بیٹا بے شک جس رنگت کا بھی ہو، باپ اس کو یا باپ اس کو اکثر چاند کہہ کے بلاتا ہے۔ بندہ پوچھے بھائی اس اندھیری رات اس چہرے میں آپ کو چاند کہاں سے نظر آ رہا ہے، حضرت والا میں آپ کو چاند کہاں سے نظر آ رہا ہے، جواب دیا جائے گا بات یہ ہے ہم اس کا چہرہ دیکھ کے چاند نہیں کہہ رہے، ہم اپنی قلبی محبت سے اس کو چاند کہہ کے مخاطب کر رہے ہیں، ہماری قلبی محبت ہمیں اس کو چاند کہلا رہی ہے۔ پتا چلا کہ محبت ہو جائے، باپ اور ماں جو ہے وہ بچے کو نام سے کم بلاتے ہیں، کبھی میرا لال کہہ کے بلاتے ہیں، کبھی میرا جگر کا ٹکڑا کہہ کے بلاتے ہیں، مختلف القاب کا انتخاب کرتے ہیں، اس کی وجہ محبت ہوتی ہے۔ حد درجے کی محبت ہو تو نام سے نہیں بلکہ القاب سے بلایا جاتا ہے۔ اور مفسرین کہتے ہیں اس کی ایک اور وجہ یہ ہے کہ جب کسی کو حد درجے کی عزت دینی ہونا تو اس کو نام سے نہیں بلکہ القاب سے بلایا جاتا ہے، بیٹا باپ کو نام سے نہیں بلکہ القاب سے بلاتا ہے، مرید شیخ کو نام سے نہیں بلکہ القاب سے بلاتا ہے، اگر کوئی کسی کے متحد ہو وہ اس کو نام سے نہیں بلکہ القاب سے بلاتا ہے۔ پتہ چلا کہ کسی کو حد درجے کی محبت دینی ہو تب القاب سے بلایا جاتا ہے، یا کسی کو حد درجے کی تعظیم دینی ہو تب اس کو نام کے بجائے القاب سے بلایا جاتا ہے۔
اللہ نے پورے قرآن میں میرے نبی علیہ السلام کو نام کے بجائے القاب سے بلا کر یہ ثابت فرما دیا کہ کائنات میں خدا کی ساری خدائی میں اگر محبت کرنا چاہتے ہو تو سب سے زیادہ قابل محبت ذات محمد الرسول اللہ کی ذات ہے, اور اگر عزت کرنا چاہتے ہو تو رسول اللہ کی ذات سے زیادہ قابل عزت ذات بھی اور کوئی نہیں ہے, حضور سے زیادہ قابل محبت بھی اور کوئی نہیں ہے, اور حضور سے زیادہ قابل عزت بھی اور کوئی نہیں ہے. یاد رکھیے گا, ہر نبی کا احترام کرنا ہم پہ لازم ہے, ہر نبی پر ایمان رکھنا کہ وہ اللہ کے نبی ہیں جن کا پتہ ہے وہ لازم ہے. ہاں, تمام انبیاء پر ایمان رکھنا, تمام انبیاء کی تعظیم کرنا, تمام یہ پتہ ہے تو میں نے کہا جن کے اسماء گرامی پتہ ہے, تمام انبیاء پر ایمان رکھنا, ان کی تعظیم کرنا, ان کی بے ادبی نہ کرنا, یہ ہم پر لازم ہے. لیکن خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول, سب رسولوں سے اعلیٰ ہمارے نبی, کرن بدلی رسولوں کی ہوتی رہی, چاند بدلی کے نکلے ہمارے نبی, ہم تو ہم ہیں مگر حشر میں دیکھنا ہوگا نبیوں کا نعرہ, ہمارے نبی کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے, نہ ڈوبے ہمارے نبی. ہمارے نبی کا مقام سنو, اللہ تعالیٰ نے جب پہلی امتوں کا ان کے نبی کے ساتھ ذکر فرمایا نا کلام کا, تو وہ بھی یوں ہی تھا کہ وہ اپنے نبی سے نام لے کے ذکر کرتے تھے. اللہ اکبر, سورہ بقرہ میں موجود ہے, حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے کہا اے موسیٰ ہم ایک کھانے پہ صبر کرنے والے نہیں ہیں. دیگر انبیاء کے ساتھ بھی ذکر ہے, سورہ مائدہ کی آیت نمبر 112 میں بھی ذکر ہے, دیگر کئی انبیاء کے ساتھ کلام کا ذکر ہے کہ جب ان کی امتوں نے اپنے نبی سے کلام کیا تو نام لے کے کہا یا اے موسیٰ ہم جو ہے وہ ایک کھانے پہ صبر نہیں کر سکتے, ایک نام لے کے ذکر کیا اپنے انبیاء کا, اور اللہ نے اسی بات کو نقل فرمایا, اور ساتھ کوئی مذمت نہیں آئی کہ نام لے کے نہیں بلانا تھا یا نام لے کے کیوں بلایا. لیکن میرے نبی کا مقام سنو, اللہ اکبر, کسی نے میرے نبی کو نام سے بلا لیا, میرے نبی کو نام سے مخاطب کر لیا, اسی وقت قرآن کی آیت نازل ہو گئی سورہ نور کی, اللہ کریم نے فرمایا خبردار میرے حبیب کو ایسے مت بلانا جیسے ایک دوسرے کو بلاتے ہو. پہلے انبیاء نے نام سے بلایا, ان کا کلام کا ذکر کیا لیکن مذمت نہ فرمائی, لیکن اگر میرے نبی کو کوئی نام سے بلاتا ہے اسی وقت قرآن کا فرمان نازل ہوتا ہے خبردار میرے حبیب کو ایسے مت بلانا جیسے ایک دوسرے کو بلاتے ہو. پتا چلا ہر نبی کی بہت بڑی شان ہے, ہر رسول کا بہت بڑا مقام ہے, سب اپنی جگہ, لیکن جو عزت و شرف اللہ نے میرے نبی کو عطا فرمایا ہے وہ ساری خلقت میں سب سے بلند ہے. میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جیسا مقام کسی اور کا نہیں ہے. میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے سب سے بلند مرتبہ اور مقام عطا فرمایا, اور امام علوسی رول معانی میں کہتے ہیں کہ اس آیت سے پتا چلا کہ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو اس انداز میں بلانا کہ جس طرح ایک دوسرے کو بلایا جاتا ہے نام سے اس طرح حرام فرما دیا ہے. یہ قانون بن گیا ہے قرآن کا کہ جب رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کرنا ہے تو نہایت اہتمام اور احترام سے کرنا ہے. یہی تو وجہ ہے, یہی تو وجہ ہے کہ اعلیٰ حضرت کا کلام سنو, اعلیٰ حضرت کا کلام دیکھو, جس انداز میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں ڈوب کے لکھا. فیاضی صاحب, اعلیٰ حضرت نے کہا حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم. میں نے سوچا حضرت کا وصال فرمانے کا ارادہ نہیں ہے کیا, وصال فرمانے کا ارادہ نہیں تھا, بعد میں سمجھا کہ اعلیٰ حضرت بتالا یہ چاہتے ہیں میں دنیا سے تو چلا جاؤں گا لیکن تم دنیا کے جس مقام پہ جاؤ گے تم پہنچا کے بعد میں پہلے تمہیں وہاں سے مصطفیٰ جان رحمت کی صدایا گی. اس کی وجہ یہ ہے میں جہاں جاؤں گا حضور کی ثنا بن کے جاؤں گا. جس نے حضور کا ادب کیا اللہ تعالیٰ نے اس کو بلند فرما دیا, اور اللہ تعالیٰ نے اس کو تا قیامت کے لیے اس کے ذکر کو باقی رکھ لیا. یہی وجہ ہے کہ ہم کہتے ہیں کوئی وائز ہو, کوئی نعت خواں ہو, کوئی مائک پہ آنے والا ہو, یا کوئی بھی انسان ہو, جب حضور کا ذکر کرے, جب حضور کی بات کرے تو شعر کا وزن بعد میں دیکھے, پہلے دیکھے مصطفیٰ کی بارگاہ کا ادب کیسے ہو رہا ہے, اپنی بات کا وزن بعد میں دیکھے, پہلے دیکھے کہ یہ بات حضور کے لائق ہے یا نہیں ہے. ایسا ہی نہیں کہ بات دل آئے جیسے بات کر دی, حضور کے بارے میں کوئی جملہ کہے, حضور کے بارے میں کوئی بات کرے, ہزار بار اس میں توجہ کرے, ہزار بار غور کرے, پھر وہ لفظ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں پیش کیا جائے, یہ کائنات میں سب سے بڑے ادب کا مقام ہے. اچھا, پہلے انبیاء کے خلاف اگر بات کی گئی نا, یا انہوں نے خود جواب دے دیا, یا کسی امتی نے جواب دے دیا, یا کسی پتھر نے جواب دے دیا, یا کسی شاہد نے جواب دے دیا, جب میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف بات کی گئی نا, کسی نے جواب بعد میں دیا, اللہ خود جواب پہلے دیتا ہے.
جب کچھ عرصہ وہی میں تاخیر ہوئی نا, کچھ عرصہ جب وہی میں تاخیر ہوئی, منقطع نہیں ہوئی, یاد رکھنا, کچھ وقفہ آیا, کچھ وقفہ آیا, اللہ اکبر, کچھ وقفہ آیا وہی میں, لوگوں نے یہ بات کرنا شروع کر دی, لوگوں نے ایک رٹ لگا لی. جو منافقین تھے یا جو کفار تھے, انہوں نے کہا معاذ اللہ, ثم معاذ اللہ, ان کا رب ان کو چھوڑ چکا ہے. جب انہوں نے اس بات کی رٹ لگا لی نا کہ ان کے خدا نے تو, ان کے رب نے تو ان کو چھوڑ دیا ہے, اتنے عرصے سے جو ہے اتنا وقت گزر گیا وہی نہیں آ رہی, اس کا مطلب معاذ اللہ ان کا رب ان کو چھوڑ چکا ہے. اللہ کریم نے قرآن میں اس کا جواب فرمایا, والضحا, اے میرے حبیب علیہ السلام, مجھے آپ کے دن کے روشن چہرے کی قسم, دن سے روشن چہرے کی قسم. واللیل اذا سجا, اس کا ترجمہ یوں بھی کیا گیا, آپ کی زلفوں کی قسم جب وہ بکھر کے آپ کے چہرے انور پہ آیا کرتی ہے. اچھا اللہ کریم فرماتا تو یہاں سے بھی آیت کا آغاز ہو جاتا, ما ودعک ربک وما قلا, آپ کے رب نے آپ کو نہیں چھوڑا, لیکن پہلے فرمایا والضحا, حبیب مجھے آپ کے چہرے کی قسم, واللیل اذا سجا, مجھے آپ کی زلفوں کی قسم, کہیں فرماتا العام رقہ, میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام, مجھے آپ کی عمر کی قسم, کہیں فرماتا وقیل ہی, میرے حبیب علیہ السلام, مجھے آپ کا کال کی قسم, کہیں فرماتا لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد. اس کی تفسیر میں حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, یا رسول اللہ, کیا مقام اور مرتبہ ہے آپ کا کہ اللہ آپ کے پاؤں کے ساتھ لگنے والی مٹی کی قسم اٹھاتا ہے. کہیں فرماتا ہے والعصر, میرے حبیب علیہ السلام, مجھے آپ کا زمانے کی قسم ہے. کہیں فرماتا ہے میرے حبیب علیہ السلام, مجھے آپ کی سواری جب میدان جنگ میں دوڑتی ہے, اس کے پاؤں سے دھول اڑتی ہے, مجھے اس سواری کے ہانپنے اور اس اڑنے والی دھول کی قسم ہے. کہیں فرماتا ہے میرے حبیب, جب آپ معراج پہ آئے تو آپ کے آنے کی قسم ہے, جب آپ گئے تو آپ کے جانے کی قسم ہے. اب سنو, مفسرین کہتے ہیں ما ودا رب کا وما قلا سے آغاز نہیں کیا, پہلے فرمایا والضحا, آپ کے چہرے کی قسم, پھر فرمایا واللیل اذا سجا, آپ کی زلفوں کی قسم. کہا اس کی وجہ یہ ہے کہ دنیا خود جان لے, جو رسول اللہ کے چہرے کی قسم اٹھا رہا ہے, جو رسول اللہ کی زلفوں کی قسم اٹھا رہا ہے, جو رسول اللہ کی خاک پاک کی قسم ارشاد فرما رہا ہے, جو رسول اللہ کی سواری کے خاک پاک کی قسم اٹھا رہا ہے, جو رسول اللہ کے زمانے کی قسم اٹھا رہا ہے, جو رسول اللہ کے آلے جانے کی قسم ارشاد فرما رہا ہے, وہ رسول اللہ کو کیسے چھوڑ سکتا ہے؟ وہ کہہ رہے تھے معاذ اللہ, خدا ان کو چھوڑ چکا ہے. اللہ نے فرمایا ما ودعک ربک وما قلا, پہلے انبیاء کے خلاف بات کی گئی تو انہوں نے خود جواب دیا, جب میرے نبی کے بارے میں بات کی گئی اللہ جواب دے رہا ہے ما ودعک ربک وما قلا, میرے حبیب آپ کے رب نے آپ کو نہیں چھوڑا. کہا یہ کہتے ہیں چھوڑ دیا, وللآخرۃ خیر لک من الاولی, ہم تو ہر لمحے آپ کی عزت و شان میں اضافہ کرتے جا رہے ہیں, آنے والا لمحہ بعد میں آتا ہے, آپ کی عزت و شرف میں ہم اضافہ پہلے فرما رہے ہیں. وَلَلْآخِرَةُ تو خیر اللَّهَ مِنَ الْأُولَى, اب وہ کہہ رہے ہیں چھوڑ دیا, یہ سارا اس کا جواب آ رہا ہے. کہا یہ کہتے ہیں چھوڑ دیا, مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى, آپ کا رب نے آپ کو نہیں چھوڑا. وَلَلْآخِرَةُ تو خیر اللَّهَ مِنَ الْأُولَى, ہم تو ہر لمحے آپ کی شان بڑھاتے چلے جا رہے ہیں. کہا وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, گویا کہ ابھی بھی ان کی باتوں سے غم نہ کرنا, گویا کہ حبیب ان کی باتوں کی پرواہ نہ کرنا. ولا صوبا یوتی کا رب کا بدردا الکریم, اب آپ کو اطلاع دے کے کہ راضی کر ڈالے گے, اور یہ مرتبہ ہوگا کسی کا, ایسا کوئی لاؤ تو صحیح, ذرا فاطمہ کے بابا جیسا کسی کا باپ لا کے تو دکھا, ذرا علی کے پیر اور مرشد جیسا کسی کا شیخ لا کے تو دکھا, ذرا حسنیل کے نالے جیسا کسی کا نالا لا کے تو دکھا, ذرا ابو بکر صدیق کے پیر و مرشد جیسا کوئی مرشد لا کے تو دکھاؤ. آدم علیہ السلام کہتے رہے یا اللہ تو راضی ہو جا, موسیٰ علیہ السلام کہتے رہے یا اللہ تو راضی ہو جا, ابراہیم علیہ السلام کہتے رہے یا اللہ تو راضی ہو جا, عیسیٰ علیہ السلام نے کہا تو کہا یا اللہ تو راضی ہو جا, فرشتوں کو پوچھا تو وہ کہتے ہیں یا اللہ تیری رضا چاہتے ہیں. آج بھی اہل حق ایک ہی رٹ لگائے ہیں, یا اللہ راضی ہو جا. اگر بھری کائنات میں کوئی ایسا ہے جس کو رب کہتا ہے سارے مجھے راضی کرنا چاہتے ہیں, میں تجھے راضی کرنا چاہتا ہوں, تو وہ فقط میرے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. مقام ہے میرے نبی علیہ السلام کا, یہ مرتبہ ہے میرے نبی علیہ السلام کا. اعلی حضرت نے کہا نا
ویسے ایمان اور اسلام میں مجھے فیاضی صاحب کی اجازت نہیں ہے، لیکن آج بیٹھے ہیں تو ایک شعر ترنم میں پڑھ سکتا ہوں اعلیٰ حضرت کا۔ یہی تو وجہ ہے کہ اعلیٰ حضرت نے کہا کہ خدا کی رضا چاہتے ہیں تو اعلیٰ، خدا کی رضا چاہتے ہیں تو عالم، خدا چاہتا ہے رضا محمد، خدا چاہتا ہے رضا محمد، خدا چاہتا ہے رضا پل سے اب بجد کرتے گزاریے، رضا پل سے اب بجد کرتے گزاریے کہ ہے رب سلم صدا محمد، کہ ہے رب سلم حضرت کا۔ جناب محمد برائے الہی، جناب الہی برائے محمد، جناب الہی برائے محمد، جناب غضب تاگروں کا سہارا، عصائے محمد گروں کا سہارا، گروں کا سہارا، عصائے محمد۔ ایک مجلس تھی اس میں علامہ اقبال بھی موجود تھے اور اعلیٰ حضرت کا یہ کلام پڑھا جا رہا تھا، اعلیٰ حضرت کا یہ مقطع پڑھا گیا نا کہ رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے کہ ہے رب سلم دو صدا محمد، علامہ اقبال نے کہا اس کو پھر پڑھو۔ جو نعت خواں پڑھ رہا تھا اس نے پھر پڑھا، علامہ اقبال نے کہا اس کو تیسری بار پڑھو۔ پھر اعلیٰ حضرت کے اس کلام پہ علامہ اقبال نے دو شعر کہے جو علامہ اقبال کے ہیں۔ علامہ اقبال کو وجد آ گیا اعلیٰ حضرت کا یہ کلام سن کے، ان کے مزاج کو وجد آ گیا۔ علامہ اقبال نے دو اشعار کہے، انہوں نے کہا تعجب کی جا ہے میرے داس اعلیٰ، تعجب کی جا ہے کہ پھر داس اعلیٰ بنا اے خدا ہے بسا اے محمد، بنا اے خدا تماشا تو دیکھا کہ آتش تازہ، تماشا تو دیکھا کہ آتش تازہ، جلائے خدا ہے بجائے محمد، جلائے خدا جلائے خدا یہ دربار ہے میرے مصطفیٰ علیہ السلام کا۔ ہمیشہ ویسے یہ قاعدہ ہے کہ چھوٹا بڑے کا ادب سکھاتا ہے، یہ فقط میرے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا دربار ہے کہ سب سے بڑا رسول اللہ کا خالق خود رسول اللہ کا ادب سکھاتا نظر آتا ہے۔ اور اتنی رب کریم کو غیرت ہے دربار مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ادب پر، اتنا اللہ کریم کی رضا ہے ادب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں، اتنا اللہ کریم اس دربار اقدس کے ادب کو چاہتا ہے کہ اگر آواز بھی اونچی ہو جائے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں آواز بھی اونچی ہو جائے
چاہے وہ شریعت کی بات ڈسکس کرتے ہی اونچی ہو جائے، چاہے وہ کسی اسلامی بات کو ڈسکس کرتے ہی اونچی ہو جائے، کیا وہ دین کے مسئلے کو ڈسکس کرتے بھی اونچی ہو جائے، اللہ اکبر۔ قرآن نازل ہوتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، اے ایمان والو خبردار، رسول اللہ کی بارگاہ میں اپنی آواز کو اونچا مت کرنا، رسول اللہ کی بارگاہ میں اپنی آوازیں اونچی مت کرنا، یہ اتنا بڑا دربار ہے، ویسے چھوٹا بڑے کا ادب سکھاتا ہے، اللہ چاہتا تو حضور کو فرماتا، حضور کہہ دیتے آواز اونچی نہ کرنا، وہاں سیدنا فاروق اعظم جیسے صحابہ بھی بیٹھے تھے، ان کا حکم ہو جاتا، وہ خود صحیح طرح سمجھا دیتے کہ رسول اللہ کی بارگاہ میں آواز اونچی نہ کرنا، اللہ قرآن کی آیت نازل فرماتا ہے، خبردار میرے حبیب کی بارگاہ میں آوازوں کو اونچا مت کرنا، میرے حبیب کو ایسے مت بلانا جیسے ایک دوسرے کو بلاتے ہو، تمہارے سارے اعمال کو غرق کر دیا جائے گا اور تمہیں اس کی خبر بھی نہیں ہوگی۔ یہ دربار ہے میرے مصطفیٰ کا، یہ رسپیکٹ ہے میرے مصطفیٰ کے دربار کی، یہ ادب ہے دربار رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا۔ اللہ اکبر۔ حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ رسول اللہ کے صحابی تھے، ان کی سماعت کمزور تھی، مفسرین نے شاید کے تحت اس کو نقل کیا ہے، ان کی سماعت کمزور تھی، جس کی سماعت کمزور ہوتی ہے آپ کو پتا ہے کہ انہیں اونچا بولنے کی عادت ہوتی ہے، ہلکا سننے کی وجہ سے، آہستہ سننے کی وجہ سے، اونچا سننے کی وجہ سے ان کو اونچا بولنے کی عادت ہوتی ہے، ان کو کیونکہ سماعت کمزور تھی اس وجہ سے اونچا بولنے کی عادت تھی، انہوں نے اپنے آپ کو ایک کمرے میں بند کر لیا، زار و قطار رو رہے ہیں، کہتے ہیں کہ میری تو کیونکہ آواز اونچی ہے، کیا پتا یہ آیت میرے لیے ہی نازل ہوئی ہو، میں نے تو کتنی مرتبہ غیر ارادی طور پہ آواز بلند ہو گئی ہوگی۔ جب حضور کو خبر ملی، حضور نے حضرت ثابت بن قیس کو بتایا، بلایا اور فرمایا، کیا تم اس بات پر راضی نہیں ہو کہ اللہ تم سے محبت کرتا ہے؟ اللہ تم سے محبت کرتا ہے، جو دربار رسالت کا ادب کرتا ہے نا، پھر اللہ اس کو بلند کر دیتا ہے، اللہ اس کو بلند کر دیتا ہے۔ اس دربار کا ادب کا یہ معاملہ ہے کہ اس آیت کے بعد حضرت سیدنا افضل البشر عباد الانبیاء، بالتحقیق حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، منہ میں کنکریاں لے کے اکثر حضور کی بارگاہ میں بیٹھتے کہ کہیں غیر ارادی طور پہ بھی دربار رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں آواز بلند نہ ہو جائے۔ کیا دربار ہے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا، ناظرین و حاضرین کیا شان ہے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی، اللہ کریم نے فرمایا نا، وَتُعَذِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ، میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی حد درجے کی تعظیم کرو۔ بس پروگرام کے آخری چند منٹ رہ گئے ہیں، بھرپور آپ کی توجہ درکار ہے، یہاں بیٹھے حاضرین اور پوری دنیا میں سننے والے کیو ٹی وی کے ناظرین سے بھرپور توجہ درکار ہے۔ اللہ اکبر۔ اس آیت کی تفسیر میں مفسرین نے بڑی خوبصورت بات نقل کی ہے، یہاں امام مبرد رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اس سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی تعظیم میں مبالغہ کرو، اور حضرت شاہ عبد الحق محدث دہلوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی دربار کی عزت میں، ادب کرنے میں یا حضور کی شان بیان کرنے میں مبالغہ ہو ہی نہیں سکتا۔ امام مبرد کہہ رہے ہیں کہ اس سے کیا مراد ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تعظیم کرنے میں مبالغہ کرو، اور حضرت شاہ عبد الحق محدث دہلوی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اس میں حضور کی تعظیم میں یا حضور کی شان بیان کرنے میں مبالغہ ہو ہی نہیں سکتا۔ اور حیرت کی بات یہ ہے، ہمارے اقابرین امت ہیں، ہمارے علماء نے، ہمارے جو اقابر ہیں، انہوں نے کہا کہ دونوں کی بات ٹھیک ہے، دونوں صحیح کہہ رہے ہیں۔ اب ایک بات ٹھیک ہو سکتی ہے، ایک کہہ رہے ہیں مبالغہ کرو، دوسرے فرما رہے ہیں کہ ہو ہی نہیں سکتا، لیکن ہمارے اقابر نے کہا کیونکہ دونوں صحیح العقیدہ ہے، حضرت شاہ عبد الحق محدث دہلوی کے نام سے کون واقف نہیں ہے، ان کی بات کو تو غلط کیسے کہا جا سکتا ہے، اور امام مبارک ان سے بھی پہلے کے ہیں، ان سے بھی پہلے کے ہیں، اور یہ بھی صحیح العقیدہ امام ہیں، ان کی بات کو بھی غلط نہیں کہا جا سکتا۔ مفسرین نے کہا کہ دونوں نے ٹھیک کہا۔ اب یہاں حیرت ہو گئی کہ بھئی دونوں ٹھیک کیسے ہو سکتے ہیں، دونوں بالکل مختلف باتیں ہیں، آؤ اس کو آپ کے آگے سمجھا۔ پہلے میں آپ کو حضرت شاہ عبد الحق کی بات بتاتا ہوں، حضرت شاہ عبد الحق محدث دہلوی رحمہ اللہ آپ فرماتے ہیں کہ مبالغے کا ایک معنی یہ ہے، اللہ اکبر، مبالغے کا ایک معنی یہ ہے کہ حد سے پار کر جانا، حد سے آگے بڑھ جانا۔ وہ کہتے ہیں رسول اللہ کی عظمت کی کوئی حد ہے ہی نہیں، اللہ نے رسول اللہ کی عظمتوں کی، عفتوں کی، تعظیم کی کوئی حد تخلیق ہی نہیں کی، صرف یہ دیکھنا ہے کہ شرک نہ ہو جائے، صرف یہ دیکھنا ہے کہ جو اس کی ذاتی صفات ہیں اس میں شریک نہیں کرنا، یہ دیکھنا ہے، یہ تصور ذہن میں رکھے رہے کہ اللہ ذاتی شانوں والا ہے، حضور عطائی شانوں والے ہیں، اللہ خالق ہے، حضور مخلوق ہے، یہ قاعدہ ذہن میں رکھ کے حضور کی جتنی تعظیم کر سکتے ہو کرو،
جتنی شان بیان کر سکتے ہو کرو. شاہ عبد الحق محدث دہلوی کہتے ہیں عظمت مصطفیٰ کی اللہ نے حد تخلیق ہی نہیں کی, جس کی تخلیق ہی نہیں ہوئی اس سے آگے کیسے بڑھا جا سکتا ہے. سمجھ آئی؟ انہوں نے کہا عظمت مصطفیٰ کی حد ہے ہی نہیں, جس کی حد ہی نہیں اس سے آگے کیسے بڑھیں گے. یہ بات تو آپ کی سمجھ آ گئی. اب امام مبرد رحمہ اللہ وہ کہتے ہیں کہ مبالغے کا ایک اور معنی بھی ہے. مبالغے کا ایک معنی یہ ہے جان سے بیان کرنا, گج وج کا بیان کرنا, دل کھول کا بیان کرنا, حبیب خدا کی بات کرتے ہوئے کنجوسی نہ کرنا. یہ نہیں کہ باقی تو بڑا لمبا اچھا اچھا درس چل رہا ہے, جب عظمت رسالت کی باری آئی تیزی تیزی سے گزر ڈالا. کہا نہیں, اس سے مراد یہ ہے جب رسول اللہ کی بات آئے تو کنجوسی نہیں کرنا, گج وج کے, جان لگا کے, دل لگا کے حبیب خدا کی تعریف کرنی ہے. اب جان لگا سے مراد یہ نہیں ہے کہ چیخیں مارنا شروع کر دو صرف. جان لگانے سے مراد کیا ہے؟ دل لگا کے بیان کرنے سے مراد کیا ہے؟ جم کے بیان کرنے سے مراد کیا ہے؟ اللہ اکبر. اس میں وہ مثال کے لیے بخاری کی حدیث لائے. آپ کو بڑی اچھی طرح یہ بات سمجھ لگ جائے گی. بخاری کی حدیث ہے. اب آپ بولیں گے بھائی جو ہے وہی بیان کریں گے نا. اب ایک حدیث ہے عظمت مصطفیٰ پہ, حدیث میں اضافت تو نہیں کی جا سکتی. کوئی آیت ہے عظمت مصطفیٰ پہ, اس میں اضافت تو نہیں کی جا سکتی. اب گج بڑھ کے بیان کرنا کیسے ہے؟ زور لگا کے بیان کرنے سے مراد کیا ہے؟ امام مبرد رحمہ اللہ بخاری کی حدیث لائے ہیں, اور وہ بخاری کی حدیث کیا ہے؟ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں. اب حضرت جابر بیان فرماتے ہیں کہ ہم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہیں, پانی ختم ہو گیا, پانی ختم ہو گیا. اللہ اکبر. صحابہ کو جو چاہیے ہوتا نا حضور سے جا کے مانگا کرتے. وہ کہتے ہیں کہ ہم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے, ایک مشخیزہ لے کے حاضر ہوئے, حضور کی بارگاہ میں پیش کیا. بھائی میرے بہت ہی قریبی دوست اور میرے دل کے بہت قریب دوست جناب وسیم بادامی صاحب, اللہ تعالی حضرت کی عزتوں میں مزید برکت عطا فرمائے. اللہ اکبر. سمجھ آ رہی ہے اس کی؟ اب اپنی بات کی تفصیل میں, اس کو ثبوت میں امام مبارک یہ حدیث بخاری لا رہے ہیں کہ حضرت جابر حاضر ہوئے, ایک مشکیزہ پیش کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پانی ختم ہو گیا. اب اس میں امام مبرد کا تبصرہ سننا, یا رسول اللہ پانی چاہیے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ نہیں فرمایا کہ بھئی میں دعا کرتا ہوں بارش ہو جائے, جاؤ کوئی نئے ڈھونڈو, کوئی چشمہ ڈھونڈو, نبی کا کام پانی دینا تو نہیں. حضور علیہ السلام نے فرمایا مشکیزہ حاضر کرو. حضور علیہ السلام نے اپنا دست مبارک اس مشکیزے میں ڈالا. بخاری میں موجود ہے حضور کی انگلیوں مبارک سے پانی کے چشمے جاری ہو گئے, وہ مشکیزہ بھر گیا. اب میں بتا رہا ہوں امام مبرد کہہ رہے ہیں حضور کی تعریف بیان کرتے مبالغہ کرنا ہے. اب سوال یہ آتا ہے حدیث میں اضافت تو نہیں کر سکتے, یہ مبالغہ سے مراد کیا ہے؟ وہ مبالغہ سمجھا رہے ہیں. اللہ اکبر. کہا کہ مشکیزہ بھر گیا, بخاری میں موجود ہے. حضرت جابر کہتے ہیں ہم سب صحابہ نے پانی پی لیا, وضو بھی کر لیا, یہاں تک کہ ہمارے جانور بھی اس ایک مشکیزے سے سیراب ہو گئے. کسی نے پوچھا جابر تم تھے کتنے؟ یہاں توجہ کرنی ہے. جابر تم تھے کتنے؟ ایک مشکیزے سے تم سب نے پانی پی لیا, ایک مشکیزے سے تم سب نے وضو بھی کر لیا, ایک مشکیزے سے تمہارے جانور تک سیراب ہو گئے. جابر تم تھے کتنے؟ اب یہاں جواب بنتا ہے 1500. سمجھ آئی؟ کیونکہ وہ 1500 تھے. جواب بنتا تھا کہ حضرت جابر کہتے کہ ہم 1500 تھے. آپ بتائیے اگر حضرت جابر یہ بتا دیتے کہ ہم 1500 تھے تو کیا معجزے میں کمی آ رہی تھی؟ کیا عظمت رسالت میں کوئی کمی آ رہی تھی؟ کیا یہ چھوٹی بات تھی کہ ایک پیالے سے 1500 نے دل بھر کے پانی پیا, جانور بھی سراب کرا لیا اپنے, اور وضو بھی کر لیا؟ یہ چھوٹی بات نہیں تھی. لیکن یہاں امام مبرد کہہ رہے ہیں اللہ فرما رہا ہے جب رسول اللہ کی تعریف کرو لا تو پھر مبالغہ کرو. اب یہ مبالغہ یہ ہے, حضرت جابر نے کہا کیا بات کرتے ہو, ہم تو 100,000 بھی ہوتے تو پانی ختم نہ ہوتا, ہم تو صرف 1500 تھے. یہ نہیں کہا کہ 1500 تھے, کہا 100,000 بھی ہوتا تو پانی ختم نہ ہوتا, ہم تو صرف 1500 تھے. یہ ہے جس کو امام مبرد کہہ رہے ہیں کہ اس آیت سے مراد یہ ہے کہ عظمت رسالت کا بیان کرتے ہوئے مبالغہ نہیں کرنا, جب رسول اللہ کی بات آئے تو گج وج کے حضور کی بات کرنی ہے, گج وج کے حضور کی بات کرنی ہے.
اب کہیں اللہ حضور نے یہ منع فرما رکھا تھا کہ جب تم مکہ میں جاؤ تو تم نے طواف نہیں کرنا, صرف ڈائیلاگ کر کے واپس آ جانا ہے, مکہ جا کے کعبے کو دیکھنا نہیں ہے, کعبے کا طواف نہیں کرنا. حضور نے تو کہیں نہیں فرمایا. اصول تو یہ ہے جب آپ حدود میں داخل ہو جاؤ تو آپ نے عمرہ کرنا ہے, آپ نے عمرہ ادا کرنا ہے. لیکن جب حضرت عثمان غنی ڈائیلاگ کے لیے مکہ جاتے ہیں, ڈائیلاگ کر کے آنے لگتے ہیں, انہوں نے کہا کہ آپ طواف کرنا چاہتے ہو تو کر لو, رسول اللہ کو اجازت نہیں ہے. حضرت عثمان نے کہا رسول اللہ کو اجازت نہیں دیتے, مجھے طواف کا کہتے ہو. سنو, جب تک رسول اللہ طواف نہیں کریں گے عثمان طواف نہیں کرے گا. ایک روایت میں یوں بھی آتا ہے حضرت عثمان کے پاس چادر ہے, حضرت عثمان غنی اپنی چادر کو یوں کر کے چل رہے ہیں, جا کے ڈائیلاگ کرتے ہیں, واپسی میں بھی چادر یوں کر کے جا رہے ہیں. پوچھنے والوں نے پوچھا سوال, یہ چادر یوں رکھ کے چلنے کا مقصد کیا ہے؟ کہا رسول اللہ نے ابھی تک کعبے کو آ کے دیکھا نہیں, عثمان چاہتا ہے عثمان اس وقت تک کعبے پہ نظر بھی نہ ڈالے جب تک مصطفیٰ کعبے کو نہیں دیکھ لیتے. کہا حکم ہے ایسا کرنے کا؟ یہ ہے ادب رسول میں مبالغہ کرنا. بخاری میں موجود ہے سیدنا صدیق اکبر نماز پڑھا رہے ہیں, رسول اللہ تشریف لے آتے ہیں, حضرت صدیق اکبر کعبے سے رخ ہٹا کے حضور کی جانب کر لیتے ہیں, مصلی چھوڑتے ہیں اور حضور نماز مکمل کرتے ہیں. سوال یہ بنتا ہے, قرآن میں تو یہ ہے عبادت کرو تو ایسی جو غیر کا تصور سے پاک ہو, کس آیت یا کس حدیث سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ جب رسول اللہ آئے کس آیت یا کس حدیث سے یہ حکم ملتا ہے رسول اللہ کے آلے پہ مصلی چھوڑ دیا جائے اور رخ رسول کی طرف کر لیا جائے؟ اب یہ ادب رسول میں مبالغہ ہے جو ہم نے صحابہ سے سیکھا ہے کہ جب رسول اللہ کے ادب کی باری آئے تو گج وج ادب کرنا ہے. اللہ اکبر. اور اس کی اس حدیث میں مسلک دیوبند کے ایک امام انور شاہ کشمیری صاحب کہتے ہیں کہ اس سے پتا چلا کہ رسول اللہ علیہ السلام کے لیے جواب دے دے. حضرت سعید بن معلہ کی بھی حدیث انہوں نے نقل کی, جب حضور نے بلایا, بخاری میں ہے, حضور نے بلایا, آتے دیر ہو گئی, فرمایا سعید بن معلہ دیر کیوں ہوئی ہے؟ عرض کی یا رسول اللہ نماز پڑھ رہا تھا. ظاہراً تو یہ بات سمجھ میں لگتی ہے اچھا کیا نماز مکمل کی, پھر آئے. حضور نے فرمایا تم نے قرآن کا یہ حکم نہیں سنا کہ جب اللہ اور اس کے رسول بلائیں تو دیر نہ کیا کرو؟ انور شاہ کشمیری صاحب کہتے ہیں جو مسلک دیوبند کے ایک امام ہیں کہ اس سے پتا چلا کہ رسول اللہ علیہ السلام کے بلانے پہ اگر کوئی جواب بھی دے دے چلا بھی جائے تو اس کی نماز ٹوٹتی نہیں ہے. اور میرے شیخ کے شیخ حضرت خواجہ حبیب الرحمن رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں اگر اس وقت سعید بن معلہ حضور کی بارگاہ میں تشریف لاتے یا اگر کسی کو بھی حضور نماز کے دوران بلائیں, اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ کوئی صحابہ سے زیادہ جانتا ہے, یہ اس حکم کے بعد پہ تبصرہ ہو رہا ہے, اس حکم کے بعد سے تبصرہ ہو رہا ہے کہ اگر اس وقت وہ آ جاتے یا کوئی نماز میں ہو حضور بلائے اور وہ آ جائے, حضور اس کو بازار کسی کام سے بھیج دیں, وہ واپس آئے اور حضور فرمائے جا کے نماز مکمل کر لو, یہ سارا وقت اس کا حالت نماز میں گزرے گا, وہ حالت نماز سے باہر نہیں آئے گا کیونکہ یہ اس کو شریعت کے مالک بلا رہے ہیں. انشاءاللہ ناظرین اکرام ایکیو ٹی وی پر اگلے ہفتے اسی دن اسی وقت ایک نئے عنوان کے ساتھ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ تعالی ہم سب کو رسول اللہ علیہ السلام کا وفادار رکھے. آخری ایک منٹ میں پیغام یہی سماعت فرما لیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ادب صرف یہ نہیں ہے کہ انگوٹھوں کو چوم کے آنکھوں سے لگا لینا, حضور کا ادب صرف یہ نہیں ہے کہ نعت شریف جھوم جھوم کے پڑھ لینا, حضور کا ادب صرف یہ نہیں ہے کہ نقش نالین سینے پہ لگا لینا. ادب میں سب سے پہلی بات یہ دیکھی جاتی ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا کہا کتنا مانتے ہو, کتنا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا کہا مانتے ہو. کوئی آ کے ابھی میرے شیخ کے قدموں میں بیٹھ جائے, وہاں کی مثال دی نہیں جا سکتی بلا تمثیل آپ کو سمجھانے کے لیے, میرے شیخ کے پاؤں دبانا شروع کر دے, میرے شیخ کے تلوے چومے اور کہے حضرت میں آپ کا بہت ادب کرتا ہوں, اور میرے شیخ کا فرمائے کہ یہ کرو اور وہ نہ کرے, تو پھر اس کا یہ سارا عمل جو ہے وہ دکھاوا گرا جائے گا, کہا جائے گا کہ یہ کیسے ادب ہے کہ ان کو تو مانتے ہیں ان کی نہیں مانتے. ادب کا پہلا تقاضا یہ ہے کہ جو حضور نے کرنے کو کہا انسان وہ کرنا شروع کر دے, اور جس سے میرے مصطفیٰ علیہ السلام نے روکا اس سے رک جائے. یہ ادب کا پہلا تقاضا ہے. اگر ادب کرتے ہو حضور علیہ السلام کا تو دیکھو حضور نے کیا کرنے کو کہا اور کس سے روکا, اس کو اپنا لو تو یقیناً دنیا و آخرت سور جائے گی. اللہ تعالی ہم سب کو مرتے دم تک حضور علیہ السلام کا وفادار اور نمک حلال رکھے.